اتنی بڑی ہے انہوں نے لوگوں کی قربانیاں نا وہ پولیس نے بہت تعاون کرنے لوگ اور پولیس کام ہی کر رہی ہے اچھے کام ہی کرنی ہے پولیس نے تعاون کر سو پھر پولیس اچھے کام کر سکتی ہے میں خود پولیس والے بڑی ساری جی محکمہ اس نال اگر صحیح ٹوریا جائے نا تو پھر کئی لوگ کہنے کہ پولیس نے معاملہ لیکن پولیس خود نہیں خراب ہوتی یہ لوگ خراب ہونے نا پھر انہوں کی پکڑ تکڑ کرنی وہ لوگ محسوس کرنے کہ اصل نال ظلم ہونا ظلم نہیں ہونا انہوں نے کیونکہ پھر اگر یہ پولیس نہ ہوئے تو پھر تصا نہ یہ اللہ نہ کرم ہے کہ محکمہ ہے اللہ تعالیٰ اس کی موازیا اور عوام نے خدمت رستہ سن لوگ جڑا نا یہ سسٹم ہے باقی سارا تتا پانی ہے یہ گرم پانی ہے اسی بڑی شفا ہے جی میں بالکل یہ اسی شفا ہے سر کہ جڑا یہ جوڑا شوڑا نہ درد اچھا اللہ کا درد اچھا کوئی قسم نہیں باپ نہ یہ باپ کی نہیں جانے لوگ اچھا بڑے دنیا نہیں سردی نے موسمی زیادہ اسی جڑا نا استعمال کیا ہے تو جی پانی گرم تتا پانی جس نا تو نا مشہور ہے وہ یہ تتا پانی ہے تو باقی اساں کے عظیم شخصیات ملاقات ہوئی عظیم افسر صاحب نے ملاقات ہوئی بڑی خوشی ہوئی اس نے میں ویڈیو بنائی تھی سن جال اتھے جناب ڈیوٹی کر رہی سی پولیس جی جی میں انہیں سارے ملاقات کی ویڈیو بنائی ہے اساں نو کم اپ عوام نے خدمت کرنا جی جی اگلا نہیں روزی اللہ باقی نمکین پانی ہے تین نمکین پانی ہے کیونکہ ہاں سن دیکھو نے ہے باب ہے نا یہ قدرتی اللہ تعالی نے بڑا ہے آنے کی ٹھنڈے ہنڈے بندے جی جی ہاں دیکھو نا ہنڈے شنڈے میں ڈالے ہوئے ہیں جی جی بالکل اس کے بعد یہ دریا پہنچ جا رہا ہے تو یہ دریا پہنچ دریا پہنچ جا رہا ہے ٹھیک ٹھیک ضلع کوڈلی میں آ جا رہا ہے یہ ضلع پونچھ آ گئی ہوئے وہاں ٹھہرے ہوئے ٹھیک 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 اچھا میں میرے فرینڈ ہیں امجد صاحب جی جی جن کی ڈیوٹی ابھی کھرٹا میں اس کو جانتے ہوں گے ہاں ان کو میں اگر ملے نا ان کو میرا سلام دینا کہ تعبیر لڑکے وہ آپ کا دیکھیں گے ویڈیو ہاں ان شاء اللہ دیکھیں گے وہ بھی کہیں گے ضلع پانی جو ہے جی جی بالکل تو ان شاء اللہ بڑی خوشی ہوئی جناب باقی یہاں پہ ادھر اس سائڈ پہ بھی کافی دھواں نظر آ رہا ہے یہ گھر بنی گیا یہ دیکھو یہ ایسی جو اللہ کی قدرت ہے اس کو آپ رہنے کریں آپ کیا کریں گے آج جل جائے گا نہیں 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 جلے گا نہیں دیکھو نا نہیں جلے گا دیکھو جلے گا نہیں آپ کو چیک نہیں کریں گے آپ کو کیا پتا چلے گا دیکھیں جی کافی یعنی کہ جو انڈا ابال دیتا ہے ہم ادھر ہی ہوتے ہیں نا ہمیں نہیں اتنا محسوس ہوتا ہے یہ دیکھیں نا یہ دیکھیں اس کو ہم استعمال کرتے ہیں نا ہمیں پتہ ہے نا آپ اس کو چیک کریں گے پھر پتا چلے گا ویسے تو آپ کہہ رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں جب اس چیز کو چیک کریں پتا چلے گا کہ گھر میں آج گئے نا آپ نے ہاں جی آج گئے تو باقی یہ لوگ پیتے بھی ہیں جی ہاں پیتے بھی ہیں ہاں پیتے بھی ہیں جی جی پیتے ہیں اس کے لیے یہ میں آپ کو بتایا نا یہ وادی والے لوگ ہوتے ہیں نا جن کے گودوں میں درد ہوتا ہے لت میں درد جس میں پھیل جاتا ہے اس کے لیے زیادہ استعمال ہوتا ہے کوئی جو بھی بیماری ہے قدرتی اللہ تعالیٰ کا اس میں شفا ہے بس اللہ تعالیٰ نے شفا دی ہے نا یہ تتا پانی پول ہے اس کو تتا پانی برج کہتے ہیں ٹھیک ٹھیک ہے تھینک یو سر بہت شکریہ تھینک یو سر جی ویور تا اساں اتھے موجود ہیں تتا پانی اتھے ایک ہوٹل ہے چھوٹا جا ٹی ہوٹل ہے چھوٹا جا اتھے پی سچا یہ جناب اساں کے سارے طرفوں چاہ پلے جی رہی ہے سر جی تھینک یو سو مچ بڑی محبت ہے قسم خدا دی میں نہ کھانا کہ تسیں شام سال کھارو ਜੀ ਖਾਣਾ ਖਾਈ ਪਈ ਸਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਕਾਲ ਨਜ਼ਦੀਕ ਹੈ ਸਣਾ ਤਤਾ ਮਨ ਰੈਸਟ ਹੋ ਜੀ ਤਾਂ ਦਿਲ ਕਰ ਸੀ ਜਨਾਬ ਸਾ ਇਤਨੀ ਮੁਹੱਬਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਇਧਰ ਤੁਸਾਂ ਆਪਣਾ ਕੀਮਤੀ ਵਕਤ ਵਕਤ ਕੱਢੀ ਗਿਆ ਸਾ ਸਾਰਾ ਦੇਖੋ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਇਹ ਕੁਛ ਹੈ ਸਹੀ ਹੈ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਹੈ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਸਨ ਵਾਲੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਿਚੇ ਨਹੀਂ ਕਿ ਆਸਨ ਦਸੋ ਤੁਸਾਂ ਆਮ ਨਾਲ ਤੁਸਾਂ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਆਸਾ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਆਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਿਸਟਮ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਅਸਨ ਇਹ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਅਸਾਂ ਅੱਛੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਅੱਛੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬੁਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਉਹ ਬੁਰੀ ਹੈ جیسا کرو گے ویسا کرو گے باقی اچھے لوگوں نے اچھے جو جرم کر سکے اس کی معاف نہیں ہے کوئی
ਕੋਟ ਤੱਤਾ ਪਾਣੀ ਬਲੋਚ ਸਾਰੇ ਇਲਾਕੇ ਫਿਰੇ ਠੀਕ ਹੈ ਅਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਹਰੇਕ ਤੁਸੀਂ ਸੱਚਾ ਕਰੋ ਜਨਾਬ ਹਾਂਜੀ ਵੀਵਰ ਅਸੀਂ ਨਾਲ ਕਲਾਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨਾਲ ਅਤੇ ਵੇਖੋ ਗੱਡੀਆਂ ਦੀ ਸਪੀਡ ਕਿੰਨੀ ਹੈ ਰਾਤ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਹੈ ਜਨਾਬ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰ ਛੋੜੀਏ ਅਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ ਗਾਡੇ ਵੇ ਵੀਵਰ ਅੱਧੀ ਉਰਦੂ ਅੱਧੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ ਅਤੇ ਤਕਰੀਬਨ ਕੀ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਜੀ ਅੱਠ ਹੋਈ ਗਏ ਜੀ ਅੱਠ ਹੋਈ ਗਏ ਔਰ ਜਨਾਬ ਰਾਵਲਾ ਕੋਟ ਤੋਲੀ ਪੀਰ ਕੋਲੋਂ ਅਸੀਂ ਮੁੜੇ ਹਾਂ ਗੱਡੀ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬਾਕੀ ਰੋਡ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਅਤੇ ਜਨਾਬ ਗੱਡੀ ਫਿਰ ਠੀਕ ਠੀਕ ਕਰਾਈ ਹੈ ਬਾਕੀ ਹੁਣ ਵਾਪਸੀ ਹੋਈ ਗਈ ਹੈ ਬਾਕੀ ਮਿਲਸਾਂ ਫਿਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਵਲੌਗ ਨਾਲ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਸ ਵਕਤ ਰਾਤ ਨਾਲ ਜਾਂ ਟਰੈਵਲਿੰਗ ਹੈ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਹੈ ਉਸ ਵਕਤ ਚੈੱਕ ਕਰਾਈ ਹੋਣਾ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਤਾਂ ਬਾਕੀ ਜੁਲੇ ਹੋ ਘਰ ਅਤੇ ਫਰੈਸ਼ ਭੋਸਾਂ ਦਾ ਬਾਕੀ ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਵੀਡੀਓ ਦੱਸੋ ਬਾਕੀ ਭਾਰ ਘਰ ਵੀਡੀਓ ਤੱਕੀ ਵੀ ਹੋਸੀ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋਸੀ ਮਿਲਸਾਂ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ Thanks for watching. Subscribe channel.